दहेज रूपी शैतान ने लूटी लोगों की जिंदगी भर की जमा पूंजी। युवतियों की उम्र हो रही 40 पार, माँ बाप जुटे दहेज इंतजाम में। आपको बता दें, समाज में सबसे बड़ी बुराई के तौर पर दहेज लेना देखा जाता है। एक गरीब परिवार अपनी बच्ची की शादी के लिए दहेज के भूखे भेड़ियों के लिए दहेज का इंतजाम करते करते ना जाने कहां से कहां पहुंच जाता है। दहेज की प्रथा को रोकने और खत्म करने के मकसद से ही दहेज निषेध अधिनियम 1961 को लाया गया था। इस अधिनियम के तहत 2 सेक्शन है, सेक्शन 3 और 4। सेक्शन 3 के तहत दहेज लेना और देना दोनों अपराध है और 15,000 तक के जुर्माने और 5 साल की सजा सुनाई जा सकती है। वहीं सेक्शन 4 कहता है कि दहेज की मांग करने पर 6 महीने से 2 साल तक की सजा हो सकती है। दहेज प्रथा को समाप्त करने के लिए अब तक न जाने कितने नियम कानून बनाए जा चुके हैं, लेकिन उनमें से कोई भी असरदार साबित नहीं हुआ है। वर्ष 1961 में सबसे पहले दहेज निरोधक कानून अस्तित्व में आया, जिसके अनुसार दहेज देना और लेना दोनों ही गैर कानूनी घोषित किए गए, लेकिन व्यावहारिक रूप से इसका कोई लाभ नहीं मिल पाया और आज भी वरपक्ष खुलेआम दहेज की मांग करता है। वर्ष 1985 में दहेज निषेध नियमों को तैयार किया गया था, लेकिन दहेज के लालची इससे भी नहीं रुके। ऐसी ही बुराई के खिलाफ अब आगरा में कुरैशी समाज के कुछ लोग उतर आए हैं। उन्होंने दहेज रूपी इस बुराई को खत्म करने के लिए कमर कस ली है। आगरा से सईद आलम बबलू ने हाजी अंजुम, आबिद, नाजिम, मोहम्मद शहजाद, फैजान आदि लोगों के साथ एक ग्रुप बनाया है, जिस ग्रुप के माध्यम से समाज में दहेज की बुराई को मिटाने का काम करा जा रहा है। अभी तक ग्रुप में 1000 से ज्यादा लोग जुड़ चुके हैं, जो दहेज लेने के खिलाफ इस मुहिम में शामिल है। आपको बता दें, 6 अगस्त रविवार के दिन दहेज के खिलाफ विचार विमर्श के लिए एक मीटिंग का आयोजन किया गया, जिसमें मौजूद लोगों ने दहेज प्रथा से कैसे निपटा जाए, दहेज लेने देने से लोगों को कैसे समझाया जाए, इसके ऊपर विचार विमर्श किया। इस दौरान सईद आलम बबलू, हाजी अंजुम, आबिद, नाजिम, फैजान, मोहम्मद शहजाद, नईम, मुबीन, शाहिद, शाहरुख, जमील, अफजाल आदि लोग मौजूद रहे। आज अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ जितने भी लोग बैठे हुए हैं वो जिम्मेदार लोग हैं, और जितने भी बच्चे नौजवान साथी हैं, अल्हम्दुलिल्लाह मैं समझता हूँ उनके अंदर फिक्र है, वे यहाँ पर मौजूद हैं। लेकिन हर आदमी सिर्फ अपनी जिंदगी में मस्त है, उसे नहीं खबर क्या हो रहा है क्या नहीं हो रहा है, मेरे रिश्तेदारों में क्या हो रहा है, मेरे पड़ोस में क्या हो रहा है, उसे कोई फिक्र नहीं है। वो के सिर्फ और सिर्फ अपनी सेल्फिश जिंदगी गुजार रहा है, जो कि बिल्कुल कतई नहीं होनी चाहिए। ये चीज हमें फिक्र रखनी चाहिए। आज हमारी उम्रें हो गई 50 से पार। आज अल्हम्दुलिल्लाह हम लोग 50 से पार हो चुके हैं सभी लोग, और नौजवान साथी भी हैं और हम भी हैं, लेकिन हमारी तो कम है। लेकिन हमारे जो बुजुर्ग बैठे हुए, मैं उन लोगों के लिए भी कह रहा हूँ कि आज हम लोग 50 से पार हो गए हैं, तो कौन सोचेगा हमारी आने वाली नस्लों के लिए? बताइए आप लोग, कौन सोचेगा? आप बताइए। हमारे उलमाए किराम जो चीख चीख कर अपनी तकरीर में आप लोगों को बयान करते हैं, लेकिन आप लोगों के ऊपर जू भी नहीं लगती है। जू जिसे कहते हैं, आप सुनते हैं और सर के ऊपर से निकाल देते हैं, फिर बेफिक्र हो जाते हैं। हमने 2021 के अंदर फतवा लिया था, हम अपनी बता रहे हैं, हमने आगरा शहर मुफ्ती साहब से फतवा लिया था आगरा शहर में कि आप ये बताएं कि दहेज के ऊपर मुतालबा करना जायज है ना जायज। तो उन्होंने खुलकर कहा था कि दहेज पर मुतालबा करना हराम है। अब बताइए, आप जब उन्होंने लिखकर दिया है फतवा, तो हम कहां फिक्रमंद हैं? हमारी नमाजें कहां गई? आज हम जो है दावत देते हैं नमाज की, अल्हम्दुलिल्लाह हम नमाज भी पढ़ते हैं, 5 वक्त के नमाजी हैं,
لیکن ہم لوگ مطالبہ کرتے ہیں دہیج پر، اپنے بچوں کو سیل کرتے ہیں، بکری کرتے ہیں، لڑکی والا اور لڑکے والا آپس میں بات چیت کرتے ہیں کہ آپ بتائیے کتنا ملے گا وہاں سے ڈن ہے کہ رسوماتیں کہیں شریعت میں ہیں جو ہمارے بزرگوں نے بنا لی، انہی طریقے سے ہم لوگ چل رہے ہیں. ارے بڑی بے عزتی ہو جائے گی اگر اتنی کیا تو ہم نے. ارے بے عزتی تو آپ کی وہاں ہو رہی ہے جو قرآن حدیث بتا رہی ہے، جو طریقے سے آپ لوگ نہیں چل رہے ہو. آپ نے فتویٰ شہر مفتی صاحب کا درکنار کر دیا. اس جہیز کی وجہ سے ہم حرام و حلال بھول گئے ہیں، بیعت میں مبتلا ہو گئے ہیں، بیعت میں مبتلا ہو گئے ہیں. اس بچی کے لیے تمام جدوجہد کرتے ہیں، چاہے وہ حرام ہو یا حلال ہو. یہ تو ایسا ہو گیا کہ حلال کے پیسے جیب میں رکھ کے اور ہم حرام کا گوشت خرید رہے ہیں. بس معاملہ تو ایک رسم اور شروع ہوئی مغلوب آئی، ابھی وہ تھوڑی سی آئی ہے تاریخ طے ہونے کی. تاریخ بھی آج کل اٹھ رہا ہے، کسی ریسٹورینٹ میں طے ہو رہی ہے کم سے کم 1 سے 1.5 لاکھ روپے، 51,000 روپے کیش دیے جاتے ہیں، باقی وہاں کی پلیٹ ہوتی ہے 1000 روپے. پھر تاریخ اسے کھانے کے بعد کیا کہتے ہیں معلوم ہے؟ اب یار یہ بات تو گھر بھی ہو جاتی. اب ان کی سوچ دیکھو، پیسہ لینے کے لیے کھانے کے لیے، اس کے بعد کیا کہنا ہے کہ یہ بات تو گھر بھی ہو جاتی. جب گھر بھی ہو جاتی تو گئے وہ تھے تو وہاں گئے کیوں تھے؟ اور دوسری بات یہ ہے کہ بزرگوں کو کوسنا بند کیجیے، بزرگوں کے کام بہت اچھے تھے. سوال یہ ہے کہ ہم اس کام کو ڈھونڈ نہیں پاتے. بہت اچھے کام تھے بزرگوں کے. جب چھوٹے سے تھے ہم نے کچھ آدمی ایسی دیکھی ہیں جو مغرب یا عشاء میں ودا ہو کے آ جاتے. یہی بزرگوں کے کام بہت اچھے تھے. اور اس وقت میں کچھ بزرگوں نے ہم نے دیکھا نہیں ہے، سنا ہے. 12 منڈیاں کی ہم نے نہیں دیکھی 12 منڈی، لیکن سنا ہے تو چھوٹے چھوٹے کھانے بھی ہوتے تھے. 2-4 سے ایک میری بیٹیاں اس سمے نپٹ جاتی. بزرگوں کو پوچھنا بند کیجیے، بزرگوں کے کام بہت اچھے تھے. اور دوسری بات سب سے اچھا کام یہ ہے کہ ابھی چودھری علی زادی صاحب نے بات کہی بڑی فکر کے ساتھ کہ وہ گاؤں میں جماعت میں گئے تھے اور انہوں نے دیکھا کہ وہاں کے مسلمان کو یہی معلوم کہ ہم نبی کی امت ہیں کہ نہیں ہے. لیکن میں ایک بات یقین سے کہہ سکتا ہوں چودھری صاحب، چاہو آپ سروے کر لینا، میرا یقین ہے کہ وہاں کوئی بیٹی دہیج کے لیے کواری نہیں بیٹھی ہوگی مسلمان کی. میں دعوے سے کہہ سکتا ہوں اس بات کو. وہ کیسے ہی مسلمان ہیں ٹوٹے پھوٹے، وہ آدھے مسلمان ہیں آدھے ادھورے مسلمان ہیں، ان کی بیٹی کواری نہیں ہوگی، شادی کی عمر ہوگی تو شادی ہو گئی ہوگی. میں دعوے سے کہہ سکتا ہوں اس بات. یہ کھیل تمہارے اندر ہی ہے. 100% اپنے آپ کو ایمان والا کہہ رہے ہو، جماعت کے کام بھی کر رہے ہو، سارے کام کر رہے ہو، کھیل سارے تو بھی کھیلتے ہو. میں دعوے سے کہہ سکتا ہوں اس بات کو، پورے یقین کے ساتھ کہہ سکتا ہوں اس بات. کیونکہ بات یہاں بہت دیر سے عمل کی چل رہی ہے. یا عمل کرنے کے لیے بھی تمہارے پتھر مارے گا، گولی مارے گا، ڈنڈے مارے گا. تمہیں علماء سمجھا رہے ہیں، مفتی صاحب سے بڑا کون ہے بھائی شہر میں سمجھانے والے؟ جب ان کا فتویٰ آ گیا کہ جہیز جو ہے حرام ہے، دیٹس آل. آگے سوچے مت یار، سوچنے کی ضرورت ہی نہیں ہے. کیوں سوچ رہے ہو؟ انہوں نے کہہ دیا جہیز حرام ہے تو ختم، حرام ہے. اب آپ کر رہے ہو تو کرتے رہو. دعائیں کیوں دے رہے ہو؟ بار بار ریپیٹ کیوں کر رہے ہو؟ ابھی میں آ رہا تھا راستے میں نے 8-10 لوگوں سے کہا آئیے صاحب جہیز سے شراب. ارے کچھ نہیں ہوگا. میں نہیں ہوگا کیوں؟ میں کیوں نہیں ہوگا؟ شاعر کا یہاں میں شعر یاد آ رہا ہے، لیکن میں اس کو دوسرے روپ میں پیش کرنا چاہ رہا ہوں کہ عمر تو ساری کر دی عشق کے بتا میں مومن، آخر وقت میں کیا خاک مسلمان ہوں گے؟ بھائی 14 مسلمان ہوں گے آخر وقت ہو جائیں گے. بھائی جوانی بھر غلطیاں کری کوئی بات نہیں، کرتے رہے غلطیاں، آخر وقت میں سدھر سکتا ہے انسان. ایسی بات تھوڑی ہے. توبہ ہے. توبہ کی ڈیفینیشن یہ ہے کہ بھائی مجھے موبائل نہیں چلانا، میں نے سے توبہ کر لی. توبہ کی ڈیفینیشن یہ ہے کہ نہیں اٹھتی بیٹھتے اللہ میری توبہ، چلتے پھرتے اللہ میری توبہ. وہ بند کرو بھائی ڈائلاگ. توبہ کا مطلب ہے توبہ. جہیز نہیں لینا تو نہیں لینا، بنا جہیز کے شادی کرنی ہے تو کرنی ہے. نہیں کھانا کھانا تو نہیں کھانا. کوئی رشتے دار برا مانے تو مانتا رہے، تم سے دعا سلام کرے، رکھے نہیں رکھے تو نہیں رکھے. یہ سارے خوف نکال دو دل سے اور کامیابی تمہیں مل جائے گی. کیول سین بنانے سے بات نہیں بنے گی. میں نے پچھلے دن میں بات ہو گئی تھی یوروپ کا میں نے ایک مثال دیا تھا کہ یوروپ کے اندر مسلمان ہیں، وہ آپ کو دیکھنے سے مسلم نہیں رہیں گے. ایک ڈاکٹر اسرار پاکستان کے جو اللہ ان کی قبر کو نور سے بھرے، یہ ان کا کہنا ہے کہ جب میں یوروپ میں گیا تو وہاں مجھے اسلام نظر آیا اور ہندوستان میں مجھے مسلمان نظر آیا. مطلب تھا ان کا حلیے سے.
वहाँ के मुसलमान आज भी मस्जिद में निकाह करते हैं, 2-4-5 लोग इकट्ठा हुए, यूरोप के मुसलमान की बात कर रहा हूँ मैं, 2-4-10 लोग इकट्ठा हुए, निकाह किया। अब आप आइए दीगर लोगों पर, ईसाइयों पर आइए, आप यहूदियों पर आइए, ईसाई चाहे वो बराक ओबामा राष्ट्रपति हो या उसका संतरी हो, वो अपनी शादी चर्च में जाके पादरी के सामने करेंगे। तो यार एक बात ये बताओ कि हम हदीस भी सुन रहे हैं, हम कुरान भी सुन रहे हैं, हम शरीयत भी सुन रहे हैं, फिर इसको अपने अंदर उतार क्यों नहीं? कोई रोक रहा है आपको क्या? नहीं, किसी ने रोको तो बता दो भाई, आपको एक हराम से बड़ी घिन आती है, समझ गए? ऐसी जहेज से कर लो सवाल। कैसे मैं अपने घर की जिम्मेदारी ले लूं, मुझे करना है इस काम को, मुझे दूसरे को उंगली उठाने से पहले हम अपने हर आदमी अपने घर की जिम्मेदारी ले ले, हम करेंगे पहल बिना दहेज के शादी। हर आदमी अपने अपने घर पर कर ले, मीटिंग कामयाब हो जाएगी।